बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ राजा शादाब कियानी, ज़ैलदार शादाब कियानी। आज सुपर हिट स्टोरी आपको बता रहे हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इस्लामाबाद से। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इस्लामाबाद में एक सीनियर सिविल जज साहब हैं और उन्होंने E7 के अंदर एक स्टे ऑर्डर जारी किया हुआ था, तो उसकी वायलेशन हुई है। तो हमें पता चला है कि मुख्तलिफ कोई 8 से 10 अफसरान के ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग चुकी है। ये जज साहब हैं डॉक्टर साकिब जावेद साहब। आज हम उनकी अदालत के बाहर मौजूद हैं और हम सबसे पहले पूछेंगे जो उस मुकदमा की पैरवी कर रहे हैं, जो मुद्दई हैं E7 के रिहायशी हैं, कि उनका क्या मौक़िफ़ था कि वो क्यों कोर्ट तक आए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं जनाब? ठीक है, मेहरबानी जनाब, अल्हम्दुलिल्लाह। आप अपना मौक़िफ़ बताएं कि आपको क्या मामला हुआ है कि आपको कोर्ट तक आना पड़ा है। सर जी, हम 50 साल से वहाँ रह रहे हैं और ग्रीन बेल्ट है हमारे बिल्कुल रेजिडेंशियल एरिए में, और बिल्कुल हमारे कोई 400-500 फुट दूर एक छोटा मरकज़ है क्लास 3 तरफ शॉपिंग का। वहाँ पे कुछ रेस्टोरेंट खुल गए हैं आज से 1.5 साल पहले ना, तो वहाँ सारा जो है ना वो मतलब ये मम्मी डैडी कल्चर शुरू हो गया है और रात को पार्किंग का इशू और सारी गलियाँ भरी हुई होती हैं। तो ये CDA ने ये सोचा है या डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ने कि जनाब अली हमारे घरों के साथ जो है ना ये उस ग्रीन बेल्ट में पार्किंग बना दें। वो उन्होंने आज से हफ्ता पहले आके हम तो दरख्त काटने शुरू कर दिए। हमने उनको मना किया है, वो नहीं रहे हैं। फिर हम कोर्ट में आए, जज साहब को बताया है और इन्होंने स्टे ऑर्डर जारी फरमा दिया है। जब हम CDA के पास लेके गए 12 तारीख को सुबह, हमने जाके CDA के पास जमा कराया और रात को ये 9 बजे आके दोबारा बिल्डोज़र, ट्रैक्टर और ये सारी चीज़ें लेके आ गए। ये सर बताएं, ये बिल्डोज़र से कितने दरख्त काटे गए हैं? वहाँ पे कितने पुराने दरख्त थे और कितने दरख्त थे वो? सर ये तो तकरीबन 35-40 साल से दरख्त लगे हुए हैं ना जी। अच्छा, वो तो सैकड़ों की तादाद में है। और ये दरख्त आपने अपने ज़ाती पैसों से लगवाए थे? जी, ये तो मतलब शुरू से लगवाए हैं जी। हाँ बिल्कुल, लुक आफ्टर आप ही कर रहे थे? लुक आफ्टर हम ही कर रहे थे। बड़ा बेहतरीन जो है ना वो लान बना हुआ था। मुझे ये बताएं कि जब कोई भी दरख्त काटा जाता है तो CDA बोर्ड उसकी अप्रूवल देता है। इस्लामाबाद में तो वैसे एक मिसवाक भी काटे तो 6 महीने की सज़ा हो जाती है, तो क्या इसकी कोई अप्रूवल आपको दिखाई गई है कि ये दरख्त हम काट रहे हैं? उन्होंने कहा जी CDA की जगह आप कौन होते हैं? नहीं, CDA की जगह है, इसमें कोई राय नहीं है, लेकिन दरख्त CDA का नहीं है, दरख्त पूरी कौम की अमानत है। बस सर ये तो अब एनवायरनमेंट जो है जो कि इनकी हिफाजत करती है वही उनके अफसरान थे, DMA वाले थे। उसके बाद जो है ना मजिस्ट्रेट इलाके के जो चांडियो साहब थे वो विद पुलिस थे। अब हम उनके सामने बस थे। ये तो सरासर इख्तियारात की नाजायज़ इस्तेमाल उन्होंने किया है। और इसके ऊपर आपने क्या थाने में एप्लीकेशन दी है कि ये दरख्त ये काटे गए, इसके ऊपर तो FIR लॉन्च होनी चाहिए? नहीं सर, बस हम तो ये जज साहब की तरफ देख रहे हैं। आज उनको बुलाया हुआ था स्टे की, लेकिन अभी तक कोई बंदा आया नहीं है। ज़ाहिर है वो हर बार इख्तियार जो है ना वो बड़े मतलब ऊँचे लेवल के, हमें नहीं पता इस चीज़ का। तो नाज़रीन, ये था इनका मौक़िफ़। बेसिकली वहाँ पे एक याशी काटा खुला हुआ है, क्लास 3 का शॉपिंग सेंटर है, छोटी मार्केट है। इसका काम होता है कि सब्ज़ी फ्रूट और बेसिक चीज़ें सप्लाई करना। ये एक मरकज़ नहीं है कि यहाँ पे कमर्शियल एक्टिविटी की जा सके। वहाँ पे साथ मस्जिद है, उसकी भी तौहीन हो रही है, एहलियान इलाका की भी तौहीन हो रही है। और मैं ये भी आपको बताता चलूँ, हमारे ऑनरेबल वज़ीर दाखिला साहब की रिहाइश भी वहीं है, साबिक चेयरमैन CDA, चीफ कमिश्नर और मुख्तलिफ बड़े बड़े लोग उसी पोश एरिया में रह रहे हैं। डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब जो हमारे कौमी हीरो थे वो भी इससे पिछली गली में रह रहे हैं, उनकी फैमिलीज भी रह रही हैं। फैसल मस्जिद है और ये एक बहुत अहम मकाम है इस्लामाबाद का। तो अब हम चलेंगे इस केस को जो परस्यूट कर रहे हैं कोर्ट के अंदर, इसके सारे प्रोसीजर को जिन्होंने अडॉप्ट किया है, लीगली प्रोसेस कर रहे हैं, वो एडवोकेट है मियां ज़फ़र इकबाल साहब, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर लायर हैं। और इससे पहले भी इन्होंने कई दफ़ा CDA को जो है ना वो टिकनी का नाच लिखवाया है, लेकिन इस दफ़ा देखते हैं कि CDA इनके साथ क्या करेगी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। ये सर कैसे हैं? ठीक है शुक्र, बिल्कुल ठीक। सर ये बताएं कि ये आपके स्टे की वायलेशन हुई है, तो आपने अभी तक क्या किया है? देखें, बात इस तरह है कि हम तो कानूनी लोग हैं, कानून के मुताबिक चलते हैं। जो इनके मसला था इन्होंने मुझे बताया, मैं उसको कोर्ट के अंदर केस फाइल किया CD अफसरान के ख़िलाफ़ जो कि वायलेट कर रहे थे, जिस पर ऑनरेबल कोर्ट डॉक्टर साकिब जावेद साहब ने हमें स्टे ग्रांट किया और स्पेसिफिकली आर्डर पास किया। स्टे में मेंशन किया कि कोई वहाँ पे रेजिडेंशियल एरिया के ऊपर आप पार्किंग बनाने की कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं कर सकते और ना ही वहाँ पार्किंग बना सकते हैं। इस स्टे के बावजूद इनको नोटिस रिसीव हुए आफ्टर 3 डेज़ 12/5/2025 को अगेन CDA विद इन्फोर्समेंट तमाम इंतज़ामिया के साथ वहाँ मौके पे आई और इन्होंने मुझे बताया कि ये सूरत हाल है। तो मैंने उनको कहा कि आप इसकी तस्वीर और मूवी बना लें, तो हम इंशाल्लाह कानूनी तरीका अडॉप्ट करेंगे, कोर्ट को बताएंगे कि ये सूरत हाल है। तो इन्होंने उसको बनाया, वीडियो इन्होंने मुझे दिखाई,
تو بڑی افسوس ہوا دیکھ کے کہ یہ جو گورنمنٹ آفیشلز ہیں جو کہ کورٹ آرڈر کو اوبے کرنے کے پابند ہیں، اس کے باوجود انہوں نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا۔ نہیں، انہوں نے اسٹے ماننے سے انکار کر دیا ہے بالکل کیٹاگوریکلی۔ یہی بتایا گیا مجھے کہ انہوں نے کہا کہ ہم کسی اسٹے کو نہیں مانتے، ہمیں اعلیٰ افسران کا حکم ہے تو ہم یہ پارکنگ بنائیں گے۔ تو سر یہ لا اینڈ آرڈر کدھر جائے گا، یہ عدالتیں کدھر جائیں گی کہ اگر یہ قانون کو نہیں مانتے؟ یہی افسوسناک بات ہے، یہی بات میں نے آنریبل کورٹ کو بتائی، میں نے کنٹیمپٹ فائل کی ان کے خلاف، بائی نیم ان کو پارٹی بنایا کہ یہ جو انہوں نے ایکٹ کیا، اور وہاں موقع پہ ان کو کورٹ آرڈر کی کاپیاں بھی پرووائڈ کی گئی، اور جو مجسٹریٹ تھا یا پولیس تھی دے آر باؤنڈ ٹو اوبے دی آرڈر پاس بائی دی لنڈن سول کورٹ، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کورٹ کے آرڈر کو وائلیٹ کیا۔ وہاں پہ انہوں نے اپنا بلڈوزر چلایا، اپنے ٹریکٹر کے ذریعے جگہ کو پارکنگ بنانے کی کوشش کی، گرین بیلٹ ختم کیا، درخت کاٹ دیے، تو اس کے اوپر آنریبل کورٹ نے اسٹرکٹ ایکشن لیتے ہوئے ان پرسن تمام جو ملزمان ہیں، الزام لائحان ہیں، ان کو طلب کر لیا ہے آپ کہ کا کیا خیال ہے کہ جن لوگوں کے اوپر کنٹیمپٹ لگی ہے کوئی کورٹ ان کے اوپر کوئی کارروائی بھی کرے گی یا صرف یہ ایک نوٹس ہوگا اور پھر نوٹس واپس ہو جائے گا؟ نہیں، انشاءاللہ کورٹ اس کے اوپر بالکل ایکشن لے گی۔ کورٹ نے ان کو ان پرسن طلب کیا ہے کہ آپ کو، ہم نے کورٹ کو یہ بھی بتایا کہ یہ سی ڈی اے کی لینڈ اس طرح نہیں ہے کہ سی ڈی اے وہاں پہ جو مرضی کر سکے، یہ جگہ بنی ہوئی تھی فار دی پرپز آف گرین بیلٹ، اوپن ایریا، سروس ایریا تھا، وہاں سروسز بچھی ہوئی ہیں، تو 50 سال میں تو کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہیں ہوئی، جسٹ ٹو گیونگ دی بینیفٹ ٹو دی ریسٹورینٹس اونرز، کہ ان کے لیے اپنے مفادات کے تحت ان کے مفاد کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اس جگہ کے اوپر انہوں نے حملہ کیا بیسکلی، اور یہ وائلیٹ کیا ہے، اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے۔ بہت شکریہ جی۔ اچھا میاں صاحب، ایک بات تو یہ بھی کنفرم ہے کہ یہ سی ڈی اے کی زمین نہیں ہے، اس کی ریزن یہ ہے کہ سی ڈی اے نے یہ 19 روپے کنال لے کے آلریڈی یہاں کے رہائشیوں کو 10,000 روپے پر کنال بیچ دی ہے، تو اب یہ یہاں کی کمیونٹی کا رائٹ ہے، کمیونٹی کی مرضی کے بغیر سی ڈی اے خود کچھ نہیں کر سکتا ہے، اور سی ڈی اے کی اتھارٹی جو ہے وہ بورڈ کے پاس ہے۔ سی ڈی اے بورڈ کی اپروول کے بغیر کیسے جو ہے نا وہ انہوں نے گرین بیلٹ ختم کیا، اور اس کے بعد وہاں پہ جو کلاس 3 شاپنگ سینٹر ہے، اس شاپنگ سینٹر کے اندر انلیگلی جو ہے نا وہ ان پلازوں کے اندر الاؤ نہیں ہے کمرشل ایکٹیویٹی جو وہ کر رہے ہیں، تو ان کو کینسل ہونا چاہیے تھا پلاٹوں کو، اور ان کے اوپر فائن ہونا چاہیے تھا، ایسا نہیں ہے، بلکہ وہاں کے رہائشیوں کو تنگ کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین آگے چل کے دیکھتے ہیں، ابھی کورٹ کی پروسیڈنگ جاری ہے کہ نیکسٹ ڈیٹ میں کیا ہوتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ایسے افسروں کو نکیل ڈالی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ سی ڈی اے کے اندر یہ جو ایسے افسران ہیں جو ڈیپوٹیشن پہ مختلف صوبوں سے لائے گئے ہیں، جو تحصیلدار کے عہدے پہ تو بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ساتھ ان کو اضافی چارج دے دیا گیا کہ آپ علاقے کے مجسٹریٹ بھی ہیں، تو پھر وہ انلیگل ایکٹیویٹیاں کرتے ہیں، اور یہ مجھے امید ہے کہ اس کے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی بڑی ہائی پروفائل شخصیت ہوگی جو یہ کروا رہی ہے۔ ادروائز تو سی ڈی اے کے اندر آپ کو ایک ریڑھی کا لائسنس لینا ہو تو وہ بھی نہیں ملتا، ایک کھوکے کا لائسنس لینا ہو تو وہ بھی نہیں ملتا، تو لازمی بات ہے اگر یہ کوئی 10 کنال کی لینڈ کو سیدھا کر کے 40 سال پرانے درختوں کو کاٹا جائے، اور پھر ان درختوں کو کاٹنے کے بعد وہاں پہ انلیگل ایکٹیویٹی کی جائے، قبضہ کروائے جائیں، تو کوئی نہ کوئی بڑی ہستی بیچ میں شامل ہے۔ تو ابھی یہ وقت آنے پہ ہمیں پتہ چلے گا کہ وہ کون کون سی ہستی ہے، لیکن پھر بھی ہم چیئرمین سی ڈی اے سے یہ گزارش کریں گے کہ جو 40 سال پرانے درخت کٹوائے گئے ہیں، وہ ڈی جی رانا طاہر صاحب کا نام لیا جا رہا ہے، یا وہاں کا جو رینج افسر ہے، ان لوگوں کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی کی جائے، محکمانہ کارروائی کی جائے، بلکہ ان کو ایف آئی اے میں دھکیلا جائے تاکہ یہ جواب دیں کہ یہ ایک پبلک انٹرسٹ میں درخت لگائے گئے تھے۔ ناظرین میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اسلام آباد میں اگر ٹیمپریچر 45 ہوتا ہے تو E7 میں 42 ہوتا ہے۔ اس کی ریزن یہی ہے کہ وہاں پہ درخت بہت زیادہ ہیں، اور وہاں کے جو رہائشی ہیں انہوں نے شروع سے ہی اس کا ٹیمپریچر مینٹین کیا ہوا ہے، اور اسلام آباد کے ساتھ E7 کا مقابلہ نہیں ہے۔ اگر F7 میں ایک گھر 20 کروڑ کا ہے تو E7 میں وہی گھر 30 کروڑ کا ہے۔ ہر لحاظ سے E7 اسلام آباد کا پوش ایریا ہے، اور یہ عیاشی کے اڈے کو جو ہے نا ختم کرنے کے لیے جو رہائشی اٹھتے ہیں ان کو دبا دیا جاتا ہے، کسی نہ کسی حوالے سے ان کو تنگ کیا جاتا ہے۔ اور میں یہ بھی بتاؤں کہ سابق چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس افضل چیمہ صاحب کی رہائش بھی وہیں پہ ہے، اسی گلی میں ہے، اور بڑے بڑے ہائی پروفائل میں میں اگر نام لینا شروع کروں تو سارا پروگرام اسی میں چلا جائے گا۔ میں نے پہلے بھی بتایا کہ ڈاکٹر قدیر صاحب اور مطلب پاکستان کی جو وی آئی پی شخصیات ہیں وہ رہتی ہیں، لیکن وہ سب شریف لوگ ہیں، ان لوگوں کو دبایا جا رہا ہے، اور پورے اسلام آباد پنڈی سے جو عیاش لڑکے ہیں، جو رات کو شیشہ پیتے ہیں، جو رات کو مختلف قسم کی محفلیں ناچ گانا ہوتا ہے، اس کے لیے فیسلٹیٹ کرنے کے لیے مقامی لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے، اور وہاں کو پیر بدائی اڈا بنا دیا گیا ہے، اور اس پیر بدائی اڈے کو مجھے امید ہے بہت جلد ختم کیا جائے گا۔ بہت مہربانی۔ اسی کے ساتھ اب ہم آپ کو ویڈیو دکھاتے ہیں جو اس دن رات کو واقعہ ہوا ہے۔